السلام علیکم. وعلیکم السلام. عطور رحمان کیسے ہوں؟ ٹھیک ہوں الحمدللہ. اچھا آپ اپنی بہن کو بتاؤ نا کہ اس کو سمجھاؤ کہ یہ آپ کے ساتھ اسکول جایا کرے. جھوٹ بولا. نہیں میری بات سنو ایشا دیکھو. بالکل نہیں جاؤں گا. کیوں نہیں جاؤ گے؟ میری بات سنو نا, تم اسکول کیوں نہیں جاتے مجھے یہ بتاؤ, وجہ کیا ہے؟ مس آپ کو مارتا ہے؟ آپ کی تو اتنی اچھی مس ہے نا. میری بات سنو, وہ ٹاؤن اسکول والی میڈم جو ہے نا وہ تو بہت اچھی ہے, وہ تو بہت اچھی میڈم ہے, آپ سے بہت پیار کرے گی. عطور رحمان سے پوچھو نا. عطور رحمان میڈم کیسی آپ کی؟ اچھی ہے نا, آپ کا بڑا خیال بھی رکھتی ہے نا. ایشال ادھر آ جاؤ, ادھر آ جاؤ, ادھر بیٹھ جاؤ, ادھر بیٹھ جاؤ, میری بیٹی ادھر بیٹھ جاؤ. اچھا تو آپ ان شاء اللہ جب عید گزر جائے گی نا تو آپ جاؤ گی نا عطور رحمان کے ساتھ اسکول؟ مجھے دیکھو کیمرے میں دیکھو, ایشال جاؤ گے نا؟ یہ جھوٹ ہے. نہیں میری بات سنو, بڑا کلر کو چھوڑنا, میری بات سنو. نہیں مت مارو, بھائی ہے نا, بڑا بھائی ہے تمہارا. آپ کو بار بار مار رہے ہیں؟ کیوں مار رہے ہیں؟ دیکھو یہ تمہاری چھوٹی سسٹر ہے, اس کو مت مارو. اچھا ہاں اچھا اچھا ایشال میری بات سنو, ابھی جب عید گزر جائے گی نا تو آپ اسکول جاؤ گے نا؟ اسکول جاؤ گے؟ پلیز اسکول جاؤ گے نا عطور رحمان؟ اچھا اور لوگوں کو عید وش کرو نا, عید مبارک باد دے دو نا. ایشال مت چیڑو. اور اس